صلي على العلي من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دلع لسان الصباح بنطق تبلجه وصرح قطع الليل المظلم بغيائب تلجلجه وأدخل صنع الفلك الدوار في مقادير تبرجه وشعشع ضياء الشمس بنور تأججه الذي دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسة مخلوقاته وجل عن ملاءمة كيفياته الذي قرب من خطرات الذنوب وبعد عن لحظات العيون وعلم بما كان قبل ان يكون. والصلاه والسلام على جميع الانبياء والمرسلين لا سيما على افضلهم واشرفهم وخاتمهم الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الأخيار واللعنة الدائمة على أعدائهم الأشرار. اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا آثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صلوات الحمد قادر المتقي کہ اس نے ہمیں یہ سعادت عطا کی کہ اس کے افضل ترین مہینے میں افضل ترین مہینے کی افضل ترین رات میں افضل ترین ہستی کا ذکر کر سکیں، اس ہستی کا ذکر کر سکیں جو قائد بر مہجرین ہے، یعصو بالمسلمین ہے، انزع البطین ہے، قاتل ناکفین و مارقین ہے، حبیب طہا و یاسین ہے، امام مبین ہے، دین مبین ہے، امیر المؤمنین ہے. وہ رات ہے کہ جس رات میں مقدر لکھے جاتے ہیں، وہ رات ہے کہ جس رات میں خدا اپنے بندے کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا کرتا. اس وقت جو دنیا کے حالات ہیں، بالخصوص مملکت پاکستان کے دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے، یقیناً آپ سب تھی اس پر شہزادہ اپنی حاجات لے کر آ رہے ہیں، اپنی دعائیں لے کر آئے ہیں، تو ساتھ مل کے خدا کے درگاہ میں جس کا دعا ہوتے ہیں دربار الہ، تو یہ واسطہ ہے ذات علی کے بھی ابھی طالب پہ خلوص دل کے ساتھ میرے ساتھ ہو جائے گی آپ حضرات دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے، شب قدر ہے، تو یہ واسطہ ہے ذات علی ابن ابی طالب کا، بہرحال جو اس کا واسطہ ہے جس سے تو بڑی محبت کرتا ہے،
میں نے کہا مجھے واسطہ ہے آج کی اس عظیم رات کا، اس عظیم مہینے کا، یہ تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہے، ان کی یاد کا واسطہ ہے۔ میں نے کہا دنیا میں جہاں کہیں بھی اس وقت آزاداری ہو رہی ہے، ہر جگہ آزاداری کی اور آزاداروں کی حفاظت فرما، ہمارے اس ملک پاکستان کی حفاظت فرما، مسلمانوں میں اتحاد اور برکت کو قائم فرما۔ بارہ کے واسطہ ہے محمد آل محمد کا ہمیں زیادہ سے زیادہ وقت کے امام کی معرفت نصیب فرما۔ ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے مل کے دفعہ بسائے بلند سزا گرامی، یہ فیروزہ مدارس آزاد بسلسلہ شہادت مولانا تقیان امیر المؤمنین علیہ السلام، اور جس عنوان پر آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے وہ ہے سیرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام و السلام۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ آج تبلیغی گفتگو ہے تو کچھ ہدیے میری طرف سے قبول کیجیے، اور یقین جانیے اگر آپ نے میرا ساتھ دیا تو انشاءاللہ پھر یہ مجلس فرش پر نہیں، انشاءاللہ آپ سے غریب بن ہوگی۔ قرآن کریم کا یہ مہینہ ہے قرآن کی تلاوت کا، لیکن بعض ہیں جو صرف قرآن کے رٹے لگاتے ہیں، ہم وہ ہیں جو قرآن کو سمجھ کے پڑھتے ہیں۔ قرآن کریم کا دل ہے سورہ یاسین، جو پیچھے بیٹھے میرے ساتھ ہیں، قرآن کریم کا دل ہے سورہ یاسین، سورہ یاسین کا بھی دل ہے یہ آیت جس کی میں نے تلاوت کی، اور اس آیت کا میں آپ کے دل کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ ارشاد رب العزت ہوا انا نحن نحیی الموتى، اے میرے حبیب ہم ہیں جو مردوں کو زندہ کریں گے، ونکتب اور ہم لکھیں گے مَا قَدَّمُوا آثَارَهُمْ، جو اعمال انہوں نے پیش کیے ہیں جو پیچھے چھوڑ کر آئے ہیں ان کو ہم لکھیں گے، وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، اور میرے حبیب ہم نے ہر شے کو امام مبین کے اندر قرار دیا، کائنات کے ذرے ذرے کے علم کو امام مبین میں قرار دیا ہے، ہر خشک و تر کے علم کو امام مبین میں قرار دیا ہے۔ توجہات میرے ساتھ ہیں انشاءاللہ علی والے معانی الاخلاق، شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ 300 سے زیادہ کتابیں لکھی، احسان ہے تشیع کے اوپر شیخ صدوق کا، 300 بکس لکھی آپ اور ہمارے لیے۔ معانی الاخلاق کے اندر اس آیت کی تفصیل میں لکھا، جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی کے اصحاب میں دو صحابی کے جن کے لمبے قد تھے، لمبے لمبے ہیں، تو جو میرے بھائی ان شاء اللہ ساتھ ہوں گے، وہ آئے اور کہا یا رسول اللہ، اے حبیب خدا یہ بتائیے کہ یہ امام مبین سے مراد کیا ہے، احیت تورات، خدا نے ذرے ذرے کے کائنات کے ذرے ذرے کے علم کو رکھا ہے، احیت تورات کیا تورات ہے؟ ابو الانبیاء نے کہا لا نہیں، تو ان دونوں نے کہا احیت زبور، کیا یہ زبور ہے؟ خدا نے کہا لا نہیں، احیت انجیل، کیا یہ انجیل ہے؟ کہا لا نہیں، ان دونوں نے مسکرا کے کہا یا رسول اللہ پھر تو یقیناً یہ قرآن کریم ہے۔ حبیب خدا نے پھر مسکرا کے کہا لا واللہ لا، نہیں خدا کی قسم یہ قرآن بھی نہیں ہے۔ اتنے اس مجلس کے باپ پر باب مدینۃ العلم میں قدم کو رکھا، ادھر علی نے اپنے قدم کو رکھا، ادھر خاتم الانبیاء اپنی جگہ سے بلند ہوئے اور کہا خدا کی قسم وہ امام مبین کے جس کے اندر خدا نے ساری کائنات کے علم کو رکھا، وہ یہ ذات علی ابن ابی طالب۔ میں جس منزل پہ لے کے جانا چاہ رہا ہوں، میری کوشش ہے کہ نجف کی سیر بھی کراؤں، معراج بھی ہو، میرا ساتھ دیجیے گا۔
جہاں جہاں تک یہ میری آواز جا رہی ہے اور آپ سب سے میرا سوال ہے, قرآن کے اندر کتنی آیت ہیں؟ 6666 یاد کرنے کے لیے 66 سیکمنٹ بنا دیا ہے, اصل جو عدد ہے وہ 6245 یا 240 سنی شیعہ میں اختلاف ہے, بعض کہتے ہیں 45 بعض 40 ہے میرے ساتھ, اگر جو بھی ہے سارے علمائے اسلام سے شاکری کا سوال ہے, یہ بتائیے کہ پورے قرآن کے اندر, اور غور سنیے گا میرے ساتھ دیجیے, کہیں پر بھی خدا نے کہا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي رَسُولِ مُبِينٍ, ہم نے کائنات کے ذرے ذرے کو رسول مبین میں قرار دیا, نہیں ہے میرے ساتھ پہ قرآن ایک آیت بھی ہے نہیں ہے نا, پورے قرآن کے اندر کہیں پر ہے جو خدا نے کہا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي نَبِيٍّ مُبِينٍ, ہم نے کائنات کے ذرے ذرے کو نبی مبین میں قرار دیا, ہے کہیں پہلی والے بیٹھے پورے قرآن میں بھی آیت ایسی تھی کندہ ہرگز نہیں, تو یہ آیت بتا رہی ہے کہ جو اختیار امام کا ہے وہ نہ نبی کا ہے نہ رسول کا ہے, اللہ اکبر, یہ آیت بتا رہی ہے سورہ یاسین کی کہ جو اختیار اور جو پاور امام کے پاس ہے, یہ پریشان ہے تو آئیے سورہ اسراء میں تو ارشاد بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ, قیامت کے روز ہم ہر امت کو ہر گروہ کو اس کے امام کے ساتھ اٹھائیں گے, ارے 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 نہیں کہا قرآن کے رسول کے ساتھ بلائیں گے نبی کے ساتھ بلائیں گے, کیوں؟ کیونکہ جو پاور امام کے پاس ہے وہ نہ نبی کے پاس ہے نہ وہ امام کے پاس, نہ وہ نبی کے پاس ہے نہ وہ رسول کے پاس ہے, ہم نے کہیں سنا رہے ترمذی کتاب الفتح حدیث نمبر 2239 30 31 32 33 34 جا کے آپ دیکھ لیجیے, امام ترمذی ابو عیسیٰ کنیت سے انہوں نے لکھا کہ نبی نے اپنی زندگی میں کہا تھا کہ میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے, ہائے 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 کیا کہا تھا, میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے, پورے قرآن میں 6666 آیتوں میں خدا کی قسم امام کا لفظ صرف 12 مرتبہ آیا ہے, صرف 12 مرتبہ امام کا لفظ آیا ہے, تو سورہ یاسین کی آیت بتا رہی ہے کہ جو اختیار امام کا ہے وہ نہ نبی کے پاس ہے نہ رسول کے پاس, مطلب بڑی بات ہے کہہ سکتا ہے, حالانکہ میں نے آیتیں پڑھی تھی, اب آئیے سنیے اصول کافی, ہماری معتبر ترین میں تنقید مانگا فوراً اپنے موضوع کا ہوگا, ہماری معتبر ترین کتاب 20 سال میں شیخ یعقوب کلینی نے اصول کافی لکھی, اصول کو الگ کیا کتاب حجت دوسرا باب باب طبقات الانبیاء والرسل والائمہ, انبیاء کے طبقات رسول کے طبقے اور ائمہ کے طبقے, دوسرا باب دوسری روایت زید شہاب کی چھٹے امام سے, توجہ توجہ, زید شہاب چھٹے امام سے نقل کر رہے ہیں, چھٹے امام نے فرمایا ان اللہ اتخذ, کیا کہا تھا میں نے اللہ بولی میرے ساتھ کہ جو اختیار امام کے پاس ہے جو پاور امام کے پاس ہے وہ نہ نبی کے پاس ہے نہ رسول کے پاس ہے, پریشان مت ہوئیے بہت سستہ الفاظ میں اس بحث کو حل کر کے جاؤں گا, آدمی دوسرا باب کتاب حجت کا دوسری روایت چھٹے امام سے زید شام نقل کر کہ چھٹے امام نے فرمایا ان اللہ اتخذ ابراہیم عبدا قبل ان یتخذہ نبیا, چھٹے امام فرماتے ہیں کہ خدا نے ابراہیم کو پہلے اپنا بندہ بنایا ہے اس سے پہلے جو ابراہیم کو نبی بنا, توجہ توجہ, ثم اتخذہ نبیا, پھر ابراہیم کو نبی بنایا, قبل ان یتخذہ رسولا, اس سے پہلے کہ ابراہیم کو رسول بنا, ثم اتخذہ
خلیلا، پھر ابراہیم کو اپنا رسول بنایا اس سے پہلے کہ ابراہیم کو خلیل بنا دیا. فلما جمع الاشیاء، جب سارے الہی مرتبے پورے ہو گئے تو ایک مرتبہ خدا نے آواز دی، یا ابراہیم انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم ہم تمہیں لوگوں کے لیے امام بنا رہے ہیں. توجہ توجہ، کیا بنایا؟ پہلے بندہ بنایا ابراہیم، پھر بھی تمنا، پھر نبی بنایا، کوئی تمنا نہیں، پھر رسول بنایا، کوئی تمنا نہیں، پھر خلیل بنایا، کوئی تمنا نہیں. لیکن جب خدا نے کہا نا ابراہیم اب ہم تمہیں امام بنا رہے ہیں، امامت کا درجہ اتنا عظیم تھا کہ ابراہیم نے بے اختیار ابراہیم کی دل میں تمنا ہوئی، بارے دار من ضروریت، آیا میری ضروریت میں بھی امام ہوگا. آواز قدرت آئی، لا ینال احدی الظالمین، اے ابراہیم امامت کا مرتبہ بڑا عظیم ہے، یہ ظالمین کو نہیں ملے گا. لا یکون السفیہ امام الظالم، کبیری ظالم سفی شخص ایک نیک کا امام نہیں ہو سکتا. کبیری ظالم کو، سفی کو نیک کا امام نہیں بنا رہا. ابراہیم کو ہم نبی بنایا جا رہا ہے، رسول بنایا جا رہا ہے، ابراہیم خاموش ہو. امامت کا درجہ اتنا عظیم ہے کہ ابراہیم کے دل میں تمنا ہو رہی ہے کہ کاش میری ضروریت کے لیے. توجہ توجہ ہے میرے ساتھ، یہ روایت پہنچ گئی. اب میرا کراچی والوں سے سوال ہے، سب سے میرے ساتھ سوال یہ ہے کہ بھائی قرآن کی آیت سے ثابت ہو جائے جو مرتبہ امامت کا ہے وہ نبوت کبھی نہیں ہے اور ولی رسالت کبھی. سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ یہ نبی میں، رسول میں اور امام میں فرق کیا ہے؟ یہ ایک علمی گفتگو آسان الفاظ میں آپ کی بیدار سماعتوں کی نظر، نبی میں، رسول میں اور امام میں فرق کیا ہے؟ اس روایت کی شرح میں انہوں نے لکھا تھا کہ نبی کس سے؟ نبا سے. پریشان مت ہو، میں انشاءاللہ اپنے حضور کرا رہا ہوں، انشاءاللہ میرے ساتھ معراج پر جائیں گے. نبی کس سے ہے؟ نبا سے. نبا کا مطلب ہے خبر. نبی اس کو بولا جاتا ہے کہ جس کے پاس آسمان سے خبر آتی ہو، آسمان سے میسج خدا کی طرف سے، اے بندے تم نے ایسے ایسے کرنا ہے، ایسے ایسے چلنا ہے. یہ ہو گیا نبی. کیا ہو گیا بولیے؟ خدا کی طرف سے شریعت آ رہی ہے لیکن فقط اس کی ذات کے لیے ہے. توجہ کیجیے، خدا نبی و نبوت کے بعد دوسرا مرحلہ ہے رسالت کا، یعنی خدا اس نبی کو دوسرا مرحلہ عطا کرتا ہے کہ دیکھو جو شریعت تمہیں دی اس کو آگے اب کنوے کرو، آگے پہنچاؤ. میسنجر جو میسج تم تک آیا اس کو آگے عمر تک پہنچا دو. نہیں کر رہے تھے بچوں، آپ یاد ہے زمانے میں انٹرنیٹ جب نیا آیا تھا تو یاہو میسنجر تھا. آپ یہاں کراچی سے ٹائپ کیجیے، وہ امریکہ میسج پہنچ جاتا ہے. توجہ، رسول کا اگر اردو میں صحیح ترجمہ کیا جائے تو یہی بنتا ہے میسنجر. کیوں؟ کیونکہ وہاں سے وہ ٹائپ کرتا ہے، یہاں اس نے لوگوں کو پہنچانا ہوتا ہے. توجہ توجہ، ہر نبی رسول نہیں ہوتا لیکن ہر رسول نبی ہوتا ہے. اللہ اکبر، ہے میرے ساتھ؟ تو اب یہ بتائیے کہ رسول میں اور امام میں فرق کیا ہے؟ میرے بھائی سوال بنتا ہے یہ نہیں بنتا، رسول میں اور امام میں فرق کیا؟ اللہ نے مجلس نے لکھا میرا تو کل کر دیا. رسول کا کام ہوتا ہے اعراضۃ الطریق. کیا کام ہوتا ہے رسول کا؟ اعراضۃ الطریق، راہ دکھانا. جو پیچھے بیٹھے میرا ساتھ دیجیے، یعنی خدا کی طرف سے شریعت آئی، اے موسیٰ اپنی اس بنو اسرائیل کو کہو کہ اس طریقے سے چلنا ہے. یہ ماں باپ کے حقوق، یہ بھائی بہن کے حقوق، یہ طہارت، یہ نجاست، بہت سنی بہت زیادہ، اس طریقے سے اب تم نے چلنا ہے. تو رسول کا ہوتا ہے کہ خدا کی طرف جو شریعت آ رہی ہے، میں نقشہ خدا کی طرف سے کہ بندوں نے کس طرح چلنا ہے، وہ
اس کو لا کے فقط امت کو دکھا لے. دیکھو یہ خدا کے احکام ہیں, اسے لو اور خود ہی چلو. توجہ توجہ, جب جب جملہ یاد آئے گا یقین جانے آپ کے لیے, آپ کے دل سے بے اختیار حقیر کے لیے دعا نکلے گی. رسول کا کام ہوتا ہے فقط راہ دکھانا. نقشہ لے کر آئے, بتا دیجیے نقشہ ہے, چلو مجھ سے. رسول کبھی بھی یہ نہیں بتایا جائے کہ دیکھو اگر فلاں راستے سے گئے تو وہاں پر روڈ خراب ہے, تم گر جاؤ گے. توجہ, رسول کا کام کیا تھا؟ شریعت میں خدا کی طرف سے آئے, لا کے آپ کے حوالے کر دے, لوگ خود ہی چلو. یہ ہے رسول. امام کا کام کیا ہے؟ امام کا کام ہے ایصال الی المطلوب, ہاتھ پکڑ کے منزل مقصود تک پہنچا دینا. اللہ اکبر, نہیں ہے کراچی والے میرے ساتھ. ہمارے نبی کو خدا نے طہا بنایا, یاسین بنایا, مدثر بنایا, مزمل بنایا, نبی بنایا, رسول بنایا, اور جب سارے مرحلے پورے ہو گئے تو ایک دفعہ صدا دی, محمد تمہیں ساری امتوں کا امام بنا رہے ہیں. اسی لیے جو کام کوئی نبی رسول نہ کر سکا, جو کام آدم نہ کر سکا, موسیٰ نہ کر سکا, عیسیٰ نہ کر سکا, سلیمان نہ کر سکا, ہود نہ کر سکا, وہ محمد مصطفیٰ نے کیا. میدان غدیر سجا کے لوگوں کو بتایا بھی, دکھایا بھی, تمہاری جنت کا نام علی ابن ابی طالب. یاد رکھیے, یہ بعض نوجوانوں کو اشتباہ ہوتا ہے, اس لیے بحث یہاں چلی کہ وہ ان کے ذہنوں میں یہ کنفیوژن ہو جاتی ہے کہ نبی رسول ہیں. نہیں, خاتم الانبیاء امام بھی ہیں, اور ایسے امام ہیں کہ جو ابراہیم کے بھی امام ہیں, موسیٰ کے بھی امام ہیں, عیسیٰ کے بھی امام ہیں. امام کا کام کیا ہوتا ہے؟ ہاتھ پکڑ کے دروازے جنت تک لے جانا. علی دنیا میں آیا ہی اس لیے تھا کہ ہم جیسے گناہگاروں کو زمانے کی آفتوں سے بچا کر دروازے جنت تک لے جائے. توجہ توجہ, ہمیں کیونکہ بہار سے قتل بھی ہے, آج کی رات کی تلاوت کی, اور اس لیے موضوع سے اپنے سیرت امیر المومنین سے میں متصل ہو گیا. مسجد کوفہ خدا سب کو زیادہ نصیب فرمائے, چھوٹے امام فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو مسجد کوفہ کے فوائد پتہ چل جائے تو اللہ اتوہ حبوانا, گھٹنوں کے بل چل کر اس مسجد کی طرف آئیں گے. آدم کا مصلی, عیسیٰ کا مصلی, نوح کا مصلی, محمد کا مصلی, ہر نبی کو خدا حکم دے رہے جاؤ جا کے مسجد کوفہ میں نماز پڑھو. کوفہ کی مسجد ہے, پہلا دن ہے, سنیے خدا سیرت کے حدیث ہوتا ہے. کیسے تھے ہمارے امام؟ کوفہ کی مسجد پہلا دن, فصعد علی المنبر, علی منبر پر چڑھے ہوئے, حمد و ثنا کے بعد طویل خطبہ ہے, میں پورا نہیں پڑھا, ایک جملہ آج کی رات کے حوالے سے سنیے. منبر پر چڑھے اور کہا, لوگوں کو مہینہ آ رہا ہے کہ جس مہینے میں خدا نے ایک ایسی رات قرار دی ہے جو رات ہزار راتوں سے بہتر ہے. جو رات ہزار راتوں سے بہتر ہے, یا علی ریزن کیا ہے اس کے بہتر ہونے کا؟ کیا اس لیے کہ قدر فیہا ولایتی قبل ان خلق آدم بالف عام, کیونکہ خدا نے اس رات میں مجھ علی کی ولایت کو معین کیا تھا اس سے پہلے کہ آپ
مجھ علی کی ولایت کو خدا نے لوح محفوظ پر رقم کیا, اور اس ولایت کے صدقے میں کبھی آدم کا پتلا خلق ہوا, کبھی نوح خلق ہوا, کبھی عیسیٰ خلق ہوا, کبھی سلیمان خلق ہوا. آئے توجہ. اگلے جملے جو بہن والا نے کہا کہ اے علی والوں, علیکم, یاد رکھو اگر تم علی کو مانتے ہو تو اس مہینے میں قرآن کی تلاوت کو ترک نہ کرنا. علیہ السلام تو سلام فرماتے ہیں جو ماہ مبارک کے رمضان کے اندر بہت بڑے سنی یہ کرامات بھی ہیں کہ خیرات ہمارے بھائی قبیر بھائی نے کافی اصرار بھی کیا ہے, کچھ نہ کچھ روزانہ جو مومنین ہیں حق منبر خدا کی قسم حق کے فرش خدا یہ ہے کہ جب ہم آئے تو کوئی علمی بات لے کر اٹھے ہیں میرے ساتھ. امام روا سے روایت ہے کہ من قرآ آیت, اگر کوئی ایک آیت پڑھے کہ من قرآ, ایسے ہی ہے کہ جیسے پورا قرآن پڑھا ہو. ہائے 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 ہائے, کتنے خوش نصیب ہیں آپ ہے میرے ساتھ. ایک آیت پڑھے تو ایسا ہی ہے جیسے پورا قرآن, لیکن قرآن انسان کے ابھی سمجھ کر پڑھے اور فکر کر کے پڑھے. ہے تو جو جو روح ہے قرآن میں اس کو انسان سمجھتا ہو. قاریان قرآن تو بہت ہے زمانے میں, نہیں ہے میرے ساتھ, قاریان قرآن تو بہت ہے. عجیب بات ہے, ماہ رمضان ادھر شروع ہوتا ہے, ادھر مائک پہ اعلان شروع ہو جاتا ہے قرآن کا مہینہ آ گیا, قرآن پڑھیے قرآن پڑھیے قرآن پڑھیے. ایسے ہی ہے پورے ملک پاکستان کے اندر قرآن پڑھیے قرآن پڑھیے. اور کہ نبی کریم نے فرمایا تھا, بہت غور سنیے گا ذرا, میری دل شکنی ہوگی اگر آپ نے میرا ساتھ نہ دیا. اب آپ کے دل میں کتنا علی بسیرا کرتا ہے, کتنا علی رہتا ہے ذہنوں میں, کتنا علی رہتا ہے وہ آپ مجھے پتہ چلے گا. آپ کے مزاج میرے مزاج سے مل جانے چاہیے, دل میرے دل سے مل جانے چاہیے, سماعتیں میری سماعتوں سے مل جانی چاہیے, میرے ساتھ ہو جائیے. جتنے مساجد ہیں جتنے مدرسے ہیں ہر ایک کے اندر اعلان ہو رہا ہے کہ نبی کریم نے فرمایا تھا من حفظ القرآن ثم قرآ, جو کوئی بھی قرآن کو حفظ کر کے پڑھے, حفظ کرے اور حفظ کر کے بنی میرے ساتھ تلاوت کرے. جگہ جگہ مسجدوں میں ممبروں پہ یہ روایت ہے, روایت صحیح ہے, روایت سے کوئی انکار نہیں. حافظان قرآن قاریان قرآن خطیبان مولویان ذاکران یہ روایت پڑھنے شروع ہو جاتے ہیں, زور زور سے مائکوں پہ اعلان ہوتا ہے کہ نبی نے فرمایا تھا جو کوئی بھی من حفظ القرآن قرآن کو حفظ کرے ثم قرآ پھر پڑھے تو اس کی سات پشتیں, کتنی پشتیں؟ سات پشتیں جہنم میں نہیں جائیں گی. نہیں کر رہے توجہ آپ حضرات, میرے ساتھ نہیں ہے. کیا کہا نبی نے, کیا کہا کہ جو کوئی بھی من حفظ القرآن قرآن کو حفظ کرے اور حفظ کر کے سنائے تو اس کی سات پشتیں. پشت اس کو بولتے ہیں, پشت پشت بولتے ہیں کمر, اللہ اکبر, پشت اس کو بولتے ہیں کمر, یعنی کیا, یعنی پیٹ کمر. یعنی نبی نے یہ فرمایا ہے کہ جو کوئی بھی قرآن کو یاد کر کے سنائے تو اس کا باپ جہنم میں نہیں جائے گا, اس کا دادا جہنم میں نہیں جائے گا, اس کا پردادا جہنم میں نہیں جائے گا, پر دادا کا دادا جہنم میں نہیں جائے گا. نہیں, یہ کراچی والے میرے ساتھ نہیں ہیں, بڑی میں نظر سے آرزو لے کر آیا تھا یہ آدمی والے میرے ساتھ ہو جائے تو میں نظر سے سیر کراؤ اللہ خانے جہرا بغیر. کیا کہا نبی, روایت تو سب پڑھتے ہیں, زور زور سے ہر ہر مسجد میں ہر ہر منبر پہ ہر ہر مائک پہ اعلان شروع ہو جاتا ہے کہ نبی نے فرمایا تھا جو کوئی بھی قرآن حفظ کر کے سنائے اس کی سات پشتیں جہنم میں نہیں جائیں گی. یعنی کیا, یعنی کہ اس کا باپ جہنم میں نہیں جائے گا, دادا جہنم میں نہیں جائے گا, پر دادا جہنم میں نہیں جائے گا. اب حیرت مسلمان کی, مسلمان کو یہ تو سمجھ آ گیا کہ جو کوئی بھی قرآن حفظ کر کے سنائے اس کا بابا اس کا باپ جہنم میں نہیں جائے گا, دادا جہنم میں نہیں جائے گا, پر دادا جہنم میں نہیں جائے گا. تو اس مسلمان کو یہ سمجھ کیوں نہیں آتا کہ وہ باپ کتنا عجیب ہوگا جس کا
گناہگار اٹھ کے قرآن پڑھ رہا ہے، یاد کر رہا ہے، تو باپ بھی بچ رہا ہے، دادا بھی بچ رہا ہے، پر دادا دیکھ بچ رہا ہے، پر دادا کا دادا بھی بچ رہا ہے، تو اس باپ کے کیا کہنے ہیں؟ اس کا لخت نگر دنیا میں آتے ہی زمکل بھی سنا رہا ہے، تورات بھی سنا رہا ہے، انجیل بھی سنا رہا ہے، ایسا ہی ہے؟ نہیں، مجھے تو قضیہ سمجھ نہیں آیا. یہ بتائیے مجھے کہ اگر مجھ سے یہ کہا جائے کہ قبلہ پچھلے برس، ہم سے ہمارے شیرازی صاحب کہتے ہیں کہ قبلہ پچھلے برس جو حضرت علامہ ریاض جوہری نے یہاں سے موضوع پڑھا، اس موضوع کو آپ اس برس پڑھیے. تو اگر میں تھوڑا پڑھا لکھا ہوں گا، مجھے صرف فلسفہ تفسیر کچھ پڑھی ہوں گی، تو بتائیے میرے لیے اس موضوع کو پڑھنا آسان ہے کہ مشکل ہے؟ نہیں، بتائیے، بولیے. آسان ہے، لیکن اگر میں یہاں پر آؤں، نمبر پر آ کے بیٹھوں اور بعد میں اپنی مجھ سے یہ کہیں کہ قبلہ علامہ حسن شاکری صاحب آپ کافی عرصے نجف میں ہیں، اگلے برس جو مولانا آ کر ممبر پر پڑھیں گے، اگلے برس جو مولانا پڑھیں گے وہ موضوع آپ پڑھیں گے، میں کہوں گا نہیں بھائی یہ کہاں سے چھپ کے آیا ہے، اس کو پکڑو بھائی، سو میں جا کے بند کرو، اس کا دماغ خراب ہے. یہ جو موضوع گزر چکا ہو اسے پڑھنا آسان ہے، جو ابھی وجود میں ہی نہیں آیا اسے پڑھنا مشکل ہے. علی کے لیے توحید پڑھنا آسان ہے، زبور پڑھنا آسان ہے، انجیل پڑھنا آسان ہے، قرآن پڑھنا مشکل ہے. قرآن ابھی اتر ہی نہیں ہے، کیوں؟ قرآن ایسے تھوڑی ہے کہ جبرائیل لے کر آئے کتاب اور دے دیجئے محمد، ایسے تھوڑی ہو. قرآن کیسے نازل ہوا؟ قرآن کیسے نازل ہوا؟ نہیں نہیں، ایک ساتھ نہیں، قرآن ہے تدریجی، تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا ہے، یعنی کچھ واقعات رونما ہوں گے، آیتیں نازل ہوں گی. اب جملہ آپ کی مدار سماعتوں کی نظر، کوئی بستر پہ چین کی نیند سوئے گا، آیت آئی نہیں ہے، آئے گی، کوئی بستر پہ چین کی نیند سوئے گا، آیت آئی نہیں ہے، آئے گی، کوئی خواب میں ڈر کے روئے گا، آیت آئی نہیں ہے، آئے گی. کوئی میدان میں ڈٹ کے کھڑے رہے گا، آیت آئی نہیں ہے، آئے گی. کوئی پہاڑ پہ ڈر کے بھاگے گا، آیت آئی نہیں ہے، آئے گی. اور علی پڑھ رہے ہیں، اللہ آخری پتہ، آیت آئی نہیں ہے، آئے گی. کوئی سوئے گا، آیت آئے گی، کوئی روئے گا، آیت آئے گی، کوئی بھاگے گا، آیت آئے گی. اور علی پڑھ رہے ہیں. تو جتنے علماء جا کے پوچھے کیا بات ہے، کوئی سوئے گا آیت آئی نہیں ہے آئے گی، کوئی روئے گا آیت آئی نہیں آئے گی، کوئی بھاگے گا آیت آئی نہیں آئے گی. اور علی پڑھ رہے ہیں، پوچھا جائے کہ ابھی علی کیوں پڑھ رہے ہیں، تو سب ہم کلام ہو کے بولیں گے، کیونکہ یہ سب ارادہ خدا میں ہے. جو ارادہ خدا میں ہے وہ بات بات میں ہوگا اور آیت بن کے آتی رہے گی. توجہ توجہ توجہ، جو جو ارادہ خدا میں ہے وہ بعد میں واقع ہوگا اور خدا آیتیں بھیجتا رہے گا. تو علی کے فرائض سننے اور سنانے پر موت کیوں آتی ہے؟ کھل کر کیوں نہیں کہتے کہ بھائی جہاں جہاں اللہ دیکھ رہا ہے وہاں وہاں علی دیکھ رہا ہے، جہاں جہاں اللہ دیکھ رہا ہے وہاں وہاں علی دیکھ رہا ہے. بات کلیئر ہو گئی؟ اچھا، تو کیا تھا بھائی، علی کیا کر رہے ہیں؟ ابھی آئے ہیں، توحید بھی سنا رہے ہیں، زبور بھی سنا رہے ہیں،
انجیل بھی سنا رہے ہیں. ہے میرے ساتھ؟ ہے میرے ساتھ؟ مجھے تو آج تک یہ سمجھ نہیں آیا کہ یہ نبی قرآن سنا رہے ہیں. قرآن پڑھ رہے ہیں، قرآن تھا تھوڑی جو ابھی پڑھ رہے ہیں. آدمی پریشان ہے تو جو قرآن تھا تھوڑی جو ابھی پڑھ رہے ہیں. دیکھیے ہمارے عالم امریکہ سے آئے ہیں، ماشاء اللہ سلامت رکھے. مشہور یہ بات ہے، بچپن میں سنتے ہیں کہ اولمپس نے امریکہ کو دریافت کیا. اولمپس نے امریکہ کو دریافت کیا. یہ جملہ صحیح ہے؟ صحیح ہے. ارے بھائی بھائی دیکھیں، سوئی سوئی اگر گم جائے تو اسے ڈھونڈا جاتا ہے، ڈھونڈا اس کو جاتا ہے کہ اس کا پہلے سے وجود ہو. امریکہ کا وجود تھوڑی تھا جو اولمپس سے دریافت کیا. تو یہ جملہ غلط ہے کہ اولمپس نے امریکہ کو دریافت کیا. نہیں، آج کے بعد سے اس طرح نہ کریں کہ جس کو اولمپس نے ڈھونڈا وہ امریکہ بنا. تو آج کے بعد سے جملہ چینج کیجئے کہ علی نے قرآن سنا ہے. نہیں، جو جو علی پڑھتے گئے قرآن بنتا گیا. جو جو علی پڑھتے گئے وہ قرآن بنتا گیا. یہ ہے علی ابن ابی طالب. آئے ہیں دستائے مبارک پہ، ارادہ خدا کو دیکھ رہے ہیں. جو جو پڑھ رہے ہیں آیتیں بن رہی ہیں. اللہ اکبر. بس ایک پیغام سنیے یہاں سے، اور یہ واقعی مجھ پر بھی واجب ہے، آپ پر بھی. جو آج کل کا زمانہ چل رہا ہے میرے ساتھ، پریشان کر رہی ہے. خاتم الانبیاء علیہ افضل الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا، بدا اسلام و غریبا و سیعود و غریبا. اسلام کی جو ابتدا ہوئی بڑے غربت کے عالم میں ہوئی ہے، بڑے مسائل جیتے ہیں خاتم الانبیاء نے ہمیں کلمہ پڑھوانے کے لیے، ہم تک کلمہ پہنچانے کے لیے بڑے مسائل جیتے ہیں خاندان پیغمبر خدا نے. ہے تو جو امام جعفر صادق علیہ السلام روایت ہے، اور یقین جانیے آج کا میسج بھی، آج جو حالات ہیں پوری دنیا کے، جتنے منہ اتنی باتیں. اللہ وہ آپ کچھ کہتے ہیں، فلاں آدمی کچھ کہتے ہیں، ایسا ہی ہے. قبلہ جتنے منہ اتنی باتیں، جو امام لگا کہہ رہا ہے وہ ایک نئی بات کر رہا ہے، ایسا ہی ہے. اس دور کی خبر خاتم الانبیاء بھی دے کر گئے ہیں، علی مرتضیٰ بھی دے کر گئے ہیں، جعفر صادق بھی دے کر گئے ہیں. کا سب سیکم فطرت شبہ. ایک زمانہ آئے گا کہ جس زمانے میں شبہات زیادہ ہو جائیں گے. اللہ اکبر، تھوڑا سا میرا ساتھ دیجیے. جس زمانے میں شبہات زیادہ ہو جائیں گے کثرت کے ساتھ، حق اور باطل کی تمیز نہیں رہے گی. جتنے منہ اتنی باتیں، انسان پریشان ہوگا. چلے ہم نے کہا ہمارا ماننے والا پریشان نہیں ہوتا، جعفر صادق کا ماننے والا پریشان نہیں ہوتا، علی مرتضیٰ کا ماننے والا پریشان نہیں ہوتا. لا ینجو فی اس زمانے میں، لا ینجو فی، کوئی بھی نجات نہیں پائے گا. مگر وہ الا من دعا بدعاء غریق. اللہ اکبر. آج کا جواب ہے، آج کے دور کے حساب سے چلو، ہمارا جب ایسا زمانہ آ جائے تو اس دور میں جو کوئی دعائے غریق کی کثرت سے تلاوت کرے گا، ہر ہر قسم کے شبہے سے اشکال سے بچا جائے گا. غریق اس کو رہتا ہے، غریق بے معنی یا مغرور،
وہ آدمی کے جو دریا کے تہ میں جا کے ڈوبنے والا ہو جس کی کوئی امید باقی نہ بچی ہو. چلے فرماتے ہیں کہ جب ایسا دور آئے گا تو تمہاری مثال اسی ڈوبنے والے کی طرح ہوگی. تو اس زمانے میں دعائے غریب کو پڑھو. دعائے غریب کیا ہے؟ ساتھ پڑھیے میرے، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم، یا مقلب القلوب، اے دلوں کے پھیرنے، دلوں کو پلٹنے، دلوں کے پلٹانے والے، دلوں کو تبدیل کر دینے والے. کون ہے خدا کی ذات؟ ثبت قلبی علی دینک، ہمارے دین کو اپنے، ہمارے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھے. سورہ قدر ہے 19 کی شب ہے، زینب ام کلثوم کی یتیمی کی شب ہے، حسنین کی یتیمی کی شب ہے. آج آج مومنوں کا مانا مارا گیا، آج علی والوں کے علی کی سب پر ضربت لگی ہے. میں انتہائی آرام سے مسائل پڑھوں گا، بس ایک جملہ اور سنیے اور اس کو جو ہدایت پر رقم کیجیے گا. میں آج شام کو بھی ہمارے محترم عارف کا بلائی کیا، پھر بھی یہ ذکر کیا کہ نجف جو زائرین آتے ہیں میں ان سے اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں، جو نجف آتے ہیں مولا کی زیارت کے لیے خدا سب کو زیارت نصیب فرمائے، سب کو زیارت نصیب فرمائے. عجیب موضوع نہیں ہے میرا، عجیب زیارت کے عالی کے یہ اقدام عارف چھٹے امام کے ساتھ ہی اپنے مارد سے چکنا فرماتے ہیں اپنے مارد بدلا. یہ قسم یہ میں نہیں کھا رہی ہے، کوئی خطیب یا ذاکر کی قسم نہیں کہا، یہ اپنا مارد بدلا ہے خدا کی قسم. ما يطعم الله النار قدما غبرت في زياره علي بن ابي طالب، خدا کبھی بھی اس قدم کو آتش جہنم کے قریب نہیں کرے گا جو علی کی زیارت کے لیے گرد و غبار میں پڑا. میں اکثر زائرین سے وہاں نجف میں کربلا میں کہا کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں آتے ہیں، نجف آتے ہیں تو نجف میں کچھ نہ مانگیے. حوائج ہیں، وہ حلال اور سنات ہیں، وہ باب الحوائج ہیں، سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ نجف آئے ہیں تو علی سے علی کو مانگیے. یہ مناجات ہیں مفاتیح کے اندر، اور خدا کی قسم ایسی مناجات ہیں جب پڑھیں یہی سیرت عالی ابن ابی طالب دل کو سکون ملتا ہے. الہی کفاؤ بی عزن، علی کے عزت کے لیے، فخر کے لیے یہ بات کافی ہے کہ تو علی کا رب ہے، ہائے ہائے ہائے، اور علی تیرا بندہ ہے. اگلا جملہ سنیں گے، اگلا جملہ بڑا لطیف ہے. مارے رہا علی کو، انت کما احب، اے رب الارباب، اے قادر مطلق، تو ویسا ہی ہے جیسا علی نے چاہا ہے، علی کو بھی ویسا بنا دے جیسے تو چاہتا ہے، جیسے تو چاہتا ہے. یہ جملہ کس کا ہے؟ جملہ ہے علی کا. اب شاکر کا جملہ سنیں گے، ہے میرے ساتھ، آخری فرد تک میرا ساتھ دیجیے گا. ایسا گرامی میں جب بھی زری کی طرف جاتا ہوں تو زری کو تھام کر یہ دعا پڑھتا ہوں، یہ جملہ کہتا ہوں میرا سر، مولا آپ ویسے ہی ہیں جیسے میں نے چاہا ہے، مجھے بھی ویسا بنا دے جیسا آپ. جود و سخا علی، مظہر کبریا علی، ابو الایتام علی، یا خوب المسلمین علی، میزان الاعمال علی، قسیم النار والجنہ علی، قاتل الناکشین والمارقین علی، انزع البطین علی، امیر المؤمنین علی، امام مبین علی، دین مبین علی، یا خوب المسلمین علی، قائد قر المهجرین علی. کون سی ایسی صفت ہے جو علی کے اندر نہ ہو؟ جیسا ہم نے چاہا تھا مولا آپ ویسے ہی ہیں، ویسا بنا دو مولا جیسا آپ چاہتے ہیں. یہ مانگیے خدا را مولا سے، پہلائے گرامی یہ راتیں ہیں علی سے، علی کو مانگیے مولا اپنی معرفت عطا کیجیے، مولا ہمیں اپنے بیٹے مہدی کی معرفت عطا کیجیے. اللہ دار آپ جائیں گے انشاءاللہ زیارت کے لیے،
امیر المومنین کی زیارت ہے، پانچویں زیارت ہے، مفاتی کہہ لیا سات زیارت ہے، پتا رہا پڑھی اس کو، بعض حضرات سمجھتے ہو جاتے فقط جب نجف کربلا پہنچے گئے، سارا سات روزمرہ اپنی زندگی کا دستور بن رہی ہے. جو علی والے ہیں علی سے محبت کرتے ہیں، دن میں 10 منٹ میں پانی زیادہ لیے، 10 دقیقے علی کے لیے زیارت امین اللہ مختصر زیارت ہے، اتوار کے دن کی زیارت علی کی ایک زیارت ہے، پانچویں زیارت اور زیارت مصائب ہیں، یہ بہت گئے مصائب بھی ہو جائیں گے مجلس بھی ہو جائیں گے. امام علی النقی سے یہ زیارت ہے منقول، امام ہادی علیہ الصلاۃ والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. انہوں نے یہ زیارت کے الفاظ ارشاد فرمائے ہیں، کیا جملے ہیں؟ جب بھی حرم جائے تو امام ہادی فرماتے ہیں اس طریقے سے زیارت کرو، کس طریقے سے؟ السلام علیک یا ولی اللہ، انت افضل المظلوم، سلام تجھ پر اے اللہ کے ولی، تو تاریخ کا سب سے پہلا مظلوم ہے. دار النبی کے جانے کے بعد علی صبح و شام یہ جملہ بولتے تھے، انا المظلوم، میں علی بڑا مظلوم ہوں. جو بلاغی کردہ فرمایا بالا کی مظلوم، کیسی مظلومیت؟ کہا میری مظلومیت ایسی ہے کہ سفر تو وفی العین قضاء وفی الحلق شجاع، مجھ علی نے 25 سال ایسے صبر کیا کہ جیسے میری آنکھ میں خاردار کانٹا ہو، کلے میں پتلی سی ہڈی ہو، اس عالم میں علی نے 25 سال صبر کیا. نبی کے جانے کے بعد خدا کی قسم ہمارے مولا نے کبھی ریش کو خضاب نہیں کیا. جب بھی کوئی کہتا تھا مولا اس داڑھی پر رنگ کیوں نہیں فرماتے، خضاب کیوں نہیں فرماتے، کہتے تھے میں آزادار ہوں، میں آزادار ہوں، میں کیسے خضاب کر سکتا ہوں. ساری زندگی علی نے خضاب نہیں کیا. یہ پہلا جملہ ہے، انت اول مظلوم، تو تاریخ کا پہلا مظلوم ہے. اگلا جملہ سنیں گے، خدا کی قسم کلیجہ منہ پر ہوتا ہے. جملہ پڑھ رہا ہوں، صداؤں کو بلند کیجیے گا، خدا نے ہاتھ دیے ہیں ماتم کے لیے. آج ہم سب کی یتیمی کی رات ہے، آج زینب و کلثوم کی یتیمی کی رات ہے، آج عباس کی یتیمی کی رات ہے. اگلا جملہ سنیں گے، وافضل من قصب حقه، علی تو پہلا وہ ہے کہ جس کے حق کو بسر کیا گیا. عجیب جملہ، پہلا وہ تاریخ ہے کہ جس کے حق کو بسر کیا گیا. کیا علی سے پہلے نہیں گزرے؟ فرعون کے زمانے میں، نمرود کے زمانے میں انبیاء اولیاء جن کے حق کو بسر کیا گیا. امام ہادی فرما رہے علی تو پہلا وہ ہے کہ جس کے حق کو غصب کیا گیا، حق کو غصب کیا گیا. تاریخ میں بڑے گزرے ہیں کہ جن کے حق کو غصب کیا گیا، لیکن یہ واحد علی ہے کہ حق کو تو غصب کیا مگر کیسے؟ زوجہ کے رخسار پہ تماچے مار مار کے غصب کیا، بازوؤں پہ تازیانے مار مار کے غصب کیا،
اجركم على الله اجركم على الزهر. واضح ہے آج 19 کی شب ہے، یہ وہ شب ہے اور یہ وہ مہینہ تھا کہ جس مہینے میں سن 40 ہجری میں علی روزانہ اپنے اصحاب کو اپنے بیٹوں کو بار بار ایک جملہ کہہ رہے ہیں، خدا کی قسم یہ وہی مہینہ ہے جس کی مجھے خاتم الانبیاء خبر دے کے گئے ہیں، خدا کی قسم مجھ سے جھوٹ نہیں بولا گیا. تیرا رمضان المبارک کے دن منبر کوفہ پہ علی نے مرتبہ حسن کی طرف دیکھا اور کہا بیٹا حسن اس مہینے کے کتنے دن گزر گئے؟ کہا بابا 13 دن گزر گئے ہیں. پھر علی نے حسین کی طرف دیکھا اور کہا بیٹا حسین کتنے دن باقی ہیں؟ کہا بابا 17 دن باقی ہیں. علی نے دونوں بیٹوں کو دیکھ کر کہا بیٹا قریب تم دیکھو گے کہ تمہارے باپ کی یہ داڑھی خون میں تر ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر اجرکم علی اللہ. جملے سلطان غدروں آج کی رات آئی، یہ وہ رات ہے جس رات میں مولا ام کلثوم کے گھر آئے ہیں. ام کلثوم کے گھر باپ اور بیٹی کی محبت جانتے ہیں آپ؟ باپ کی محبت کیا ہوتی؟ جب مولا کا کوفہ کے اندر خلافت کا دور آیا اور جب مولا نے کوفہ کو دار الخلافہ بنایا تو زینب و کلثوم اس وقت مدینہ میں تھی. دارالخلافہ جب بنا لیا تو ایک دن مولا نے امام حسن مصطفیٰ کو بلایا اور کہا بیٹا ہے بیٹا حسن جاؤ جا کے مدینہ سے زینب و کلثوم کو لے کر آؤ، میرا دل ان کے لیے بڑا بےچین ہے. میں آرام آرام سے جملے پڑھ رہا ہوں، سلام کو بلند کیجیے گا، ماتم کرتے رہیے، چہروں کو پیٹتے رہیے. کہا بیٹا حسن جاؤ جا کے زینب و کلثوم کو لے کر آؤ. لیکن کیفیت سنیے کیسے لے کر. کہا بیٹا جب مدینہ سے نکلنا تو رات کی تاریکی میں نکلنا. حضرت حسن نکلے مدینہ سے شہزادیوں کو لے کر، جب کوفہ پہنچے تو مغرب سے پہلے کا وقت تھا. قافلے کو باہر روکا کوفہ کے دروازے پہ آئے اور کہا بابا شہزادی آ چکی. کہا بیٹا رات کا اندھیرا ہونے دو. اللہ رات کا اندھیرا ہونے دو. رات کا اندھیرا ہوا، علی خود گئے ناقے کے آگے آگے، زینب کبریٰ کے ناقے کو لیا ناقے کے آگے آگے. اور پھر دادا بڑا عجیب کام کیا علی نے، جس ناقے پہ زینب و کلثوم تھی اس ناقے سے علی پردے کو ہٹاتے تھے اور کہتے تھے بیٹا ذرا میں گلیوں کو دیکھ لوں. کوفہ کا چوراہا آیا پھر پردہ ہٹایا نہ کہتا بیٹا ذرا ہم کوفہ کے اس چوراہے کو بھی دیکھ لو. تھوڑا سا ناچا اور آگے چلا اور آگے چلا پھر پردہ ہٹایا کہا بیٹا ان گلیوں کو بھی دیکھ لو. زینب کون ہے؟ زینب فاہمہ غیر محلمہ، فاہمہ غیر محلمہ. جب یہ دیکھا نا تو کہا بابا مجھے کیوں دکھا رہا ہے؟ میرے بھری آپ پاس کو بلا لیا آپ نے گریہ کیا مجلس تمام ہو گئی. آخری جملے سے 19 کی شب ہے، علی اپنی بیٹی ام کلثوم کے گھر پر ہے، سفرے افطار بچھا، بیٹی نے سفرے پلا کے دو غذائیں رکھ دی. یہ ہے سیرت علی کی بیٹی کی، پسا ہوا نمک اور دودھ کا کلسا. غذاؤں پہ نظر پڑی کہا بیٹا تمہیں نہیں معلوم کہ تمہارے باپ نے ساری زندگی کبھی بھی ایک وقت میں دو غذاؤں کو نہیں کھایا، کبھی تناول نہیں کیا. اب سب نے دیکھا کہ ام کلثوم نے چاہا نمک کو اٹھا لیں تو کہا بیٹا نمک کو رہنے دو، دودھ کو اٹھا لو. باپ کا حکم، ام کلثوم نے دودھ کا کاسا اٹھایا، ہاتھ جوڑ کر کہوں گا اے میری شہزادی ابھی آپ دودھ کا کاسا اٹھا رہی ہیں. لیکن شہزادی تھوڑی دیر گزرے گی،
مدینہ کے مکوفہ کے ننے ننے یتیم علی کے دروازے پر ننے ننے ہاتھوں میں دودھ کے تاسے لے کر جمع ہوں گے. ہائے ہمارا امام, ہائے ہمارا بابا, ہائے ہمارا باپ, ہائے یتیموں کا باپ. ام کلثوم فرماتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ بابا بڑے عجیب عالم میں ہیں, اس رات میں بار بار سہن میں آتے ہیں, آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں اتنا دل تو باہر در خانہ پر علی نے گھوڑوں کے ٹاپوں کی تلواروں کی چھنکاروں کی صدا کو سنا. تیزی سے علی آگے بڑھے, دروازے کو کھولا تو تین نقاب پوش گھڑ سوار, جیسی ان کی نگاہ علی پر پڑی بے اختیار گھوڑے سے اترے, اپنے ہاتھوں کو علی کے کندھوں میں رکھ دے کا کون. ایک نے کہا مولا میں عبداللہ ہے میں عفیف, دوسرے نے کہا مولا میں ابراہیم ابن مالک کے اشتر, اس نے کہا مولا میں حذیفہ یا والی. کہا تم لوگ کیا کر رہے ہو یہ رات کے اس وقت عبادت میں خدا کو چھوڑ گئے. حذیفہ نے کہا مولا جب سے یہ رمضان آیا ہے بڑی عجیب عجیب تقریریں کر رہے ہو, مولا کبھی کہتے ہو کہ یہ داڑھی خون سے تر ہوگی, مولا کبھی کہتے ہو کہ کچھ دن ختم ہو گئے کچھ دن باقی ہیں, مولا کبھی کلمہ استرجاع پڑھتے ہو, تو مولا ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سب کو چھوڑ کر تیرے گھر کی حفاظت کریں, اب ہم اس گھر سے دور نہیں جائیں گے. جانتے ہیں علی نے کیا کیا؟ جب یہ سنا میری طرف دیکھنا, ایک ساتھ اپنی باہوں کو کھولا, تینوں کو سینے سے لگایا اور کہا جزاکم اللہ خیر, جزاکم اللہ خیر, خدا تمہیں سلامت رکھے, لیکن میں حکم دے رہا ہوں کہ تم سب کے سب واپس اپنے گھروں کو چلے جاؤ. حذیفہ کہتا ہے کہ ہمارا بدل کام ہے, حکم امام تھا وقت کے امام کا حکم, کہا واپس علی کے چہرے کو دیکھتے ہوئے مڑنے لگے. حذیفہ کہتا ہے خدا کی قسم میں ساری زندگی وہ چہرہ نہیں بھول سکتا, مولا نے اپنے ہاتھ کو بلند کر کے ہمیں الوداع کی. حذیفہ کہتا ہے میں گھر میں آیا, گھر میں آ کے اب عالم دیکھی, حذیفہ کہتا ہے گھر میں آ کے زار اور قطار رونے لگا. زوجہ نے اسے کہا حذیفہ تو اتنا رو کیوں رہا ہے؟ کہا میں کیا بتاؤں, اپنے مولا کی خدمت کرنا چاہتا تھا, حفاظت کرنا چاہتا تھا, مولا نے منع کر دیا. حذیفہ کہتا ہے میں روتے روتے سو گیا, سو گیا. کہا ایک وقت آیا میری زوجہ نے آ کے مجھے جھٹلایا, کہا حذیفہ جا, حذیفہ جا, جا سنیے کیسی آواز ہے. حذیفہ کہتا ہے مجھے پلٹا تو میں نے آواز سنی, تحدث اللہ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اکھنا سوا سو کے مت روکی ائی میں سر تو نواز سے گریا بھی کچھ ہی دو جملے ساتھ سنیے ہو رہے میں کیا میں بتانے کا نام زمانہ کے حکم سے کتاب لکھی گئی امام زمانہ کے حکم سے انی لأدعوانا, میں ہر اس شخص کے لیے دعا کروں گا لما یذکر جدی الحسین ثم یدعو لی بالفرج, تو جب بھی ہمارے جد حسین یا جد علی کے مصائب سن کر روئے تو آنکھوں میں آنسو آ جائے تو کچھ مہدی غریب کے لیے دعا ہے. اللہ رو خدا کی قسم علی کی ایک سب سے بڑی مظلومیت یہ ہے کہ علی تنہا,
تاکہ میں شام کے لشکر میں سارے باطل کے ساتھ تھے، یقین کے عالم میں تھے، علی روتے تھے کہ نبی کے بعد مجھے اکیلا چھوڑ دیا گیا، آج فرزند زہرا تنہا ہے، علی میرے ساتھ کے دعائے مدعا کا جملہ ہے، کیا جملہ ہے، کہاں ہے وہ، اینا طالب، کہاں ہے وہ شبِ قدر ہے دعاؤں کی قبولیت کے لائق، کہ دعا کے حسین کے خون کا بدلہ لے گا، علی کے خون کا بدلہ لے گا، کہاں ہے وہ، آئیے میرے ساتھ ہم نواب، جہاں جہاں تک ہر درجر افراد بیٹھے میرے ساتھ مل کے ہم نواب جو باہر بیٹھے ساتھوں کو بلند کر کے بارگاہ خدا میں آئیے، وقت کے امام کو، وقت کے علی کو، کہ جو تک و تنہا ہے، میں نے ایک خطیب سے سنا ایران کے، اس خطیب کا جملہ ہے خدا کی قسم بڑا عجیب جملہ ہے، کہ زمانے کے امام حسین سے ہی زیادہ مظلوم ہے، کہ کیوں، کہ اس لیے کہ حسین کے ساتھ عباس و علی اکبر تو تھے، علی کے ساتھ عباس و علی اکبر ہے، آئیے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں، اینا الطالب بدم المقتول بکربلا، اینا الطالب بدم المقتول بکربلا، اینا الطالب بدم المظلوم بدم المظلوم بکربلا، بلند یا اللہ یا اللہ یا اللہ، بلند آواز میرے ساتھ کہ ہم دعا ہوا یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، پر اے تقدیر کا مطلب ہے بات اپ کے مسائل کو نہیں سلام